لكي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر بالروض المتسامى. اور آپ کے عالی اخلاق کو بیان کیا جا رہا ہے، آپ کے کردار کو بیان کیا جا رہا ہے کہ آپ کے اخلاق پر اللہ نے قسم اٹھائی نون والقلم وما یسترون کے ذریعے، کہ مجھے قسم ہے قلم اور اس کی تحریر کی. اور آگے اخلاق کیا بیان کہ انک علی خلق عظیم، آپ بڑے عالی اخلاق ہیں، تمام اخلاق پر آپ چھائے ہوئے ہیں. میرے بھائی بہنوں، اپنے نبی کے اخلاق کا تھوڑا سا حصہ ہم لے لیں تو ہم امت بن جائیں. میں درد سے کہتا ہوں، آج ہم امت نہیں رہے، ٹکڑوں میں فرقوں میں بٹ گئے، نفرتوں کا شکار ہو گئے. آ جاؤ اس ربیع الاول میں ہم یہ عہد کریں کہ ہم امت بن کے رہیں گے. اختلافی مسائل کو ہائے ہائے، یہ تو رہیں گے، صحابہ میں اختلاف ہوا، قیامت تک رہے گا اختلاف، لیکن محبت تو فرض ہے. واللہ لن تدخل الجنة حتی تؤمن، اللہ کی قسم تم جنت میں نہیں جا سکتے جب تک ایمان نہ لاؤ. اپنے نبی کا پاک فرمان سنو، ولن تؤمنوا حتی تحابوا، اور اس وقت تک تم ایمان نہیں لا سکتے، تمہارا ایمان قبول نہیں ہے جب تک تم آپس میں محبت نہ کرو. محبت تو کہیں دفنی ہو کے رہے گی، نفرتوں کی آگ ہے جو بھڑک رہی ہے. اگر اللہ ہی بجھائے تو بجھائے. او بھائی، ہم اپنی جگہ پہ یہ عہد کریں کہ ہم محبتیں پھیلائیں گے، نفرتوں کو ہوا نہیں دیں گے، اختلاف رائے کو برداشت کریں گے، اختلاف رائے کے باوجود آپس میں محبت کریں گے. اللہ بھی خوش ہوگا، اللہ کا رسول بھی خوش ہوں گے. اور دنیا تک ایک مثبت پیغام جائے گا، مثبت پیغام جائے گا. لن تدخل الجنت حتی تؤمنوا، ایمان لاؤ گے تو جنت میں جاؤ گے. ولن تؤمنوا حتی تحب، محبت کرو گے تو ایمان والے بنو گے. نفرتوں کی آگ بڑھ گئی گی تو ایمان جل کے راکھ ہو جائے. تو دوستو، اسی طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کیجئے. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجئے. اللہ حافظ. اللہ نگہبان. اللہ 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 اکبر، لا الہ